बर्दाश्त करना सीखोगे। याद रखो मेरे बच्चों, अगर आप सब्र सीख गए तो कोई आपको पकड़ नहीं सकेगा। ये जो रेसिंग गाड़ियाँ होती हैं ना, फरारी और मुख्तलिफ उनके नाम हैं, मशहूर फरारी है, इटली में बनती है, लैम्बर्गिनी, ये दोनों बनती हैं वहाँ इटली में। और इसमें जो आदमी जा रहा हो उसके लिए स्पीड लिमिट की कैद कोई नहीं, वरना सब गाड़ियों पे 120 किलोमीटर पर के ऊपर जाएंगे तो जुर्माना होगा। लेकिन जो आदमी लैम्बर्गिनी में जा रहा है या फरारी में जा रहा है उसके लिए कोई जुर्माना नहीं, क्योंकि वो यूँ करो तो एक सेकंड में वो 120 पे चली जाती हैं, सिर्फ इतना करने से, इतना करने से शुम ऐसे जाती हैं। तो मैं आपको एक लैम्बर्गिनी देना चाहता हूँ, फरारी 8 करोड़ की है, फरारी 8 करोड़ की गाड़ी है फरारी। कई दफ़ा वहाँ जब जाता हूँ तो कोई ना कोई बिठा देता है, ये आपको ज़रा सैर कराएं। वो हमारे को तो शौक की कोई चीज़ है नहीं, वो नौजवानों के शौक की चीज़ है। तो 8 करोड़ की गाड़ी है, मैं मुफ्त आपको दे रहा हूँ, वो है सब्र। आखरत के सफ़र में अगर तेज़ चलना चाहते हैं, वो सबसे आगे निकलना चाहते हो, तो सब्र की फरारी पे सवार हो जाओ, तुम्हें कोई पकड़ नहीं सकेगा, तुम्हारे कोई करीब भी नहीं आ सकेगा। कि दुनिया में सब्र करने वालों का कहत आ गया है, बड़े बड़े उलमा हैं अखलाक से खाली, बड़े बड़े उलमा हैं सब्र जानते ही नहीं, पूरा मुआशरा सर उलमा, तुम कल के उलमा हो इसलिए उलमा की बात कर रहा हूँ, वरना पूरा मुआशरा मेरे बच्चों सब्र से खाली है। तुम सीखो, देखो मेरी एक बात सुनो, इल्म की कमी हो तो अच्छे अखलाक उसको छुपा देते हैं, अखलाक की कमी हो तो बड़े से बड़ा इल्म भी उसे छुपा नहीं सकते। सारे ऐब हों और अखलाक अच्छे हों तो अखलाक वो चादर है जिसमें सारे ऐब छुप जाएंगे, और सारी सिफतें हों और बद अखलाक हो तो हर सिफत को बद अखलाकी छुपा देगी। मेरे नबी ने नमाज लंबी पढ़ी, अल्लाह ने रोक दिया, कहा नहीं चाहिए, मा अनज़लना अलैकल कुरआन लितश्का, मुख्तसर नमाज पढ़ें, दरमियानी नमाज पढ़ें, पैसा सारा खर्च कर दे, अल्लाह ने रोक दिया, वला तबसुतहा कुल्लल बस्त, मेरे नबी सारा खर्च ना करो, कुछ बचा के भी रखो, तबलीग में अपनी जान खपाई, अल्लाह ने उससे भी रोक दिया, फला तज़हब नफ्सुक अलैहिम हसरात, तबलीग करो खुद ना मर जाओ, तबलीग कितना बड़ा अमल है, अल्लाह ने कहा एतदाल, नमाज कितना बड़ा अमल है, अल्लाह ने कहा दरमियाना हाथ रखो, माल खर्च करना कितना बड़ा अमल है, अल्लाह ने कहा दरमियाना हाथ रखो। जब मेरे ने मैंने अखलाक में बुलंद परवाज दिखाई तो अल्लाह ने कहा शाबाश, इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, मेरा नबी मैं आपको शाबाश देता हूँ, आपके अखलाक बड़े आलीशान हैं। ये नहीं कहा कि इतने भी ज़रा थोड़ा अख भी खाई कर, को कोड़ा होया कर। तो तुम मौलवी बड़े गुस्सीले होते हो, तुम मेरे बच्चे बैठे हो ना इसलिए बात कर रहा हूँ, सब्र नाम की शय ही नहीं होती। फिका पढ़ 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 पढ़ना तो हमारी मत मारी जाती, कुरान को भी फिका के अंदाज में पढ़ते हैं, हदीस को भी फिका के अंदाज में पढ़ते हैं। बुखारी से ज्यादा इमाम बुखारी पढ़ाते हैं, तर्जमतुल बाब
پر اتنا وقت لگا دیتے ہیں کہ حدیث جس جو اصل چیز ہے اس کی طرف توجہ نہیں جاتی. امام بخاری کی کتاب کا مقدمہ کوئی نہیں, تو اس پر جب بخاری شروع ہوتی ہے تو ہفتہ ہفتہ اس پہ سبق چلتا ہے کہ امام بخاری نے مقدمہ کیوں نہیں لکھا. جی میں سارے مل کے آئے نہیں امام صاحب نے تو گلاں کیتی جانا. میں اس کا اتنا آسان ایک منٹ میں اس سارے سبق کو ختم کر دیتا ہوں بخاری شریف کے, کہ دیکھو بھائی امام صاحب کا دل نہیں کیا مقدمہ لکھنے کو اس لیے انہوں نے نہیں لکھا گل مک. ایک حدیث کے عنوان اور حدیث میں جوڑ نہیں تھا, تو شیخ رمضی بہت بڑے فاضل آدمی ہمارے فیصل آباد, میں نے کہا شیخ یہ جوڑ کوئی نہیں, کہا شیخ ھذا من اصعب ابواب البخاری, یہ بخاری شریف کے مشکل ترین ابواب میں سے. میں نے کہا تو بڑا آسان کام ہے, امام بخاری بھول گئے, ترجمہ کوئی اور تھا, حدیث کوئی اور لکھ دی, بھول گئے, بشری تو ہیں, کیوں بچوں مصیبت چ پان دیا. تو بچوں شوق سے جاؤ, بہانے نہ کرو ہماری ذرا تھوک ڈال کے پیٹ میں درد وہ شامہ پہ جان گیا پھر توڑیاں ٹھیک ہے نا. میں زیادہ بول نہیں سکتا ہوں, ضروری سمجھ کے آیا تھا کہ تم خوشی سے جاؤ. پھر اس میں جو ناگواری آئے گی اسے برداشت کرو گے تو پھر آپ کا صبر بڑھے گا. تمہیں صرف میری شہرت نظر آتی ہے, اس میں جتنا مجھے صبر کرنا پڑا ہے وہ تمہارے سامنے نہیں ہے. جتنی کڑوی گولیاں میں نے کھائی ہیں لوگوں سے وہ تو تمہیں نہیں پتا. اب تمہیں اتنا نظر آتا ہے کہ واہ واہ ہو رہی ہے آگے پیچھے لوگ, میرے اللہ کا کرم ہے, میری کیا اوقات, آج ہوں کل مر جاؤں گا, اولاد کو بھی یاد نہیں رہے گا کہ طارق جمیل کون تھا. جو ہے اس میرے رب کا کرم ہے, مجھے اپنی شہرت سے کبھی دھوکہ نہیں لگا. تو میرے بچے اس لیے بتا رہا ہوں, کوئی فخر نہیں, کہ مجھے اپنی شہرت سے کوئی دھوکہ نہیں, ایک لمحے کے لیے بھی مجھے دھوکہ نہیں. میرے دل کی گہرائیوں یہ بات اتری کہ سب میرے اللہ کا فضل ہے, اور برائی کرنے والا اور اچھائی کرنے والا میری نظر میں برابر ہو گیا ہے. برابر ہونے کا مطلب پہلے سمجھو, تو مجھے گالی دو گے مجھے تکلیف ہوگی, تو میری تعریف کرو گے مجھے خوشی ہوگی. اس کو برابری نہیں کہتے, وہ تو ایک طبعی چیز ہے. یہ میں نے ہاتھ پہ اپنا ہی ہاتھ مارا تو اس کو درد ہو رہا. تو اگر میں مولوی شوکت صاحب سے بدتمیزی سے بات کروں گا تو ان کو تکلیف ہوگی, اور میں ان کی قربانیاں بیان کروں گا, یہ ذرا کھڑے ہونا, ادھر ہاتھ دو, یہ اس سارے نقشے کے بانی ہیں. یہ پہلی اینٹ, یہ 3000 روپے اس وقت لے رہے تھے 1985 میں 86 میں کراچی, سات ہزار ان کی تنخواہ تھی, اور میں نے ان کو تلمبے میں بلایا 900 روپے مہینے پر. کتنا فرق ہے 7000 اور 900 کا. لوگ میری تعریف کرتے ہیں, میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, اور اس پہ میں تکبر میں نہیں آتا. یہ ہے مدہ اور ذم برابر ہو جائے, یعنی تعریف کرنا اور برائی کرنا برابر ہو جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ برائی کرنا سن کے اثر نہیں ہوتا اور تعریف سن کے اثر نہیں ہوتا, نہیں, برابر ہونے کا مطلب بتا رہا ہوں, اس کی توفیق تائید رحمت اپنی اولاد کو بتا رہا ہوں. کوئی میری تعریف کرتا ہے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اپنے آپ کو بھولتا نہیں ہوں, کوئی میری برائی کرتا ہے تو میرے دل میں اس کے لیے کوئی منفی جذبہ نہیں پیدا ہوتا. یہ ہے اچھائی برائی کو برابر کر دینا, کہ میرے اوپر مختلف الزام لگتے ہیں تو میں ان کو پی جاتا ہوں, اور اس طرح کا معاملہ کرنے والوں سے اپنے دل کو بالکل صاف رکھتا ہوں, بالکل صاف.
और मेरा उनसे मामला उसी तरह होता है जैसे प्रभु जी अपनी वजह से कभी किसी से कतई ताल्लुक नहीं करता।